वाटर बोर्ड में को चेयरमैन, क्योंकि मिनिस्टर बल्दियात जो है वो चेयरमैन होता है, तो को चेयरमैन मेयर को बना दिया है। और हमने इस अमेंडमेंट में डाला है कि जी जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसर है वो अपनी प्रोग्रेस रिपोर्ट या मेयर जब चाहे उसको बुला सकता है। हेल्थ के डिस्ट्रिक्ट हेल्थ के हवाले से मामलात इन्होंने बताएं कि जी वो हमने डिस्ट्रिक्ट हेल्थ जो है वो मेयर को रिपोर्ट करेगी, और कुछ इदारे इन्होंने मुझे बताएं कि जी वो मेयर को रिपोर्ट करेंगे। इसी तरह मेरी जो इनसे डिस्कस हुई, जो हमने कहा था इनको, और मैं मशकूर हूँ सिंध गवर्नमेंट का और बिलखुसूस नासिर शाह साहब का और सैयद गनी साहब का, कि इन्होंने उसमें काफ़ी चीज़ों में किया है। अभी भी गुंजाइश बाकी है, लेकिन जो असल बात उन्होंने बताई कि जी जो प्रॉपर्टी टैक्स जो शहर का कलेक्ट होगा वो अब उसी जिस डिस्ट्रिक्ट से कलेक्ट होगा उस डिस्ट्रिक्ट में लगेगा, क्योंकि कलेक्शन अथॉरिटी जो है सिंध एक्साइज डिपार्टमेंट होती है, तो वो अपना कुछ हिस्सा रख के बाकी जो है वो वापस उस डिस्ट्रिक्ट में भेजेगी। और जो इश्तिहारात के हवाले से जो भी जो बड़ा बात की जाती है रेवेन्यू के हवाले से, यदि इश्तिहारात का जो टैक्स है वो भी अब जो है वो डिस्ट्रिक्ट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो उसको वसूल करेंगे। लेकिन उसके बावजूद हमने कुछ चीज़ें इनसे अभी डिस्कस की हैं, और मैं फिर एक दफ़ा कहूँगा कि इन्होंने इस बात को कहा है कि जी हमारे दरवाजे अभी भी खुले हैं, मज़ीद बात हो सकती है और मज़ीद इसके अंदर हम तरामीम जो काबिल कबूल हैं वो कर सकते हैं, बशर्ते कि आप लोग सब इकट्ठे होकर तो बैठें। अब ठीक है, इनकी बात भी सही है कि जी रोड पे शोर मचाने से या लड़ाई झगड़ा करने से तो मसला हल नहीं होगा। मैंने पहले भी जब हमारी कॉन्फ्रेंस हुई थी MQM की जब हुई थी कॉन्फ्रेंस बीच लग्जरी होटल में, और रीजेंट प्लाजा में PTI की कॉन्फ्रेंस हुई थी मेयर के इख्तियारात के हवाले से, उन दोनों में इस बात को कहा था कि जी हमें एक कमेटी बनानी चाहिए, और वो कमेटी सब जो इस वक्त यहाँ लोग बैठे हुए हैं उन लोगों पर मुश्तमिल हो, और वो जाकर अपनी प्रपोजल्स के साथ इनकी कमेटी से बात करे, या इनके साथ नासिर शाह साहब के साथ और सईद गनी साहब के साथ और जो भी लोग इनके जो हों उनके साथ बात करे और अपनी बात को वहाँ पर पहुँचाए। रोड पे शोर मचाना हमारा हक है, एक जमहूरी हक है, हम मचा सकते हैं, लेकिन इनसे बात भी की जाए, साथ साथ दोनों चीज़ें अपनी साथ चलाई जाएं। और अगर ये लोग हमारे काबिल कबूल चीज़ों को नहीं मानते तो फिर हम उस लड़ाई झगड़े की तरफ जाएं। मैं फिर इस फोरम से एक दफ़ा फिर इनसे कहूँगा कि कुछ जो चीज़ें हमारी रह गई हैं बराए मेहरबानी उनको भी आप अपने लोगों से डिस्कस करें, अपने जो भी आपके हायरार्की है, जो भी आप समझते हैं, जो हॉस्पिटल्स का मसला है और जो अख्तियारात के हवाले से बात हुई है उस पर तो उसको डिस्कस करें, और अगर उसमें जो भी नज़रसानी हो सकती है वो मज़ीद उसको देखें। तो मेरी एक और रिक्वेस्ट अपने दोस्तों से भी है, सारे अपोजिशन के दोस्तों से भी है, कि हम सब मिलकर एक कमेटी बनाकर इनके साथ बैठें, ताकि कल को ये ना हो कि भाई हमने असल काम तो नहीं किया, हम शोर मचाते रहे और गाड़ी यहाँ से स्टेशन से निकल गई, हम स्टेशन पहुँचे ही नहीं और गाड़ी स्टेशन से निकल गई। तो मैं समझता हूँ कि आज जो हमारी बातचीत हुई है काफ़ी अच्छी हुई है, काफ़ी मुस्बत हुई है, और जो मुझे इन्होंने यकीन दिलाया है आज के लिए मज़ीद बैठकर बात हो सकती है, सबसे अच्छी बात ये है। तो मैं इसके लिए इनका बहुत मशकूर हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। सबसे पहले तो हम शुक्रिया अदा करते हैं तारिक हसन साहब का, उनके तमाम साथियों का, कि उन्होंने आज हमें ये मौका दिया कि हम उनके साथ बैठें, और जो गलत फहमी फैलाई जा रही है पूरे मुल्क में लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 के हवाले से, उसकी थोड़ी वजाहत भी करें, और जो सही सूरत हाल है उससे आगाह करें। हमने एक बात बिल्कुल जो देखी बार बार मुख्तलिफ जो अपोजिशन की जमातें कह रही हैं, और बैनर भी लगे हुए हैं कि नया बल्दियाती निज़ाम या नया बल्दियाती कानून जो है वो नामंजूर। पहली बात तो ये कि कोई नया बल्दियाती कानून या बल्दियाती निज़ाम नहीं लाया गया। ये 2013 का जो कानून है वही कानून आज भी मौजूद है। इसके अंदर कुछ तरामीम हुई हैं, और उन चंद तरामीम को आप नया निज़ाम या नया कानून नहीं कह सकते। एक और चीज़ जो बार बार कही जा रही है कि जी हमने लोकल गवर्नमेंट के इख्तियारात जो इस 2013 के कानून में थे उनको मज़ीद कम कर दिया है, ये बात भी बिल्कुल गलत है। इसमें ज़रा बराबर भी हकीकत नहीं है। हमने जो भी तरामीम की हैं वो इस लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 को बेहतर बनाने के लिए हैं और बल्दियाती नुमाइंदों को मज़ीद इख्तियारात देने के लिए। जिस तरह तारिक हसन साहब ने आपको बताया कि
کہ ہم نے واٹر اینڈ سیوریج بورڈ میں کو چیئرمین بنا دیا میئر کو. سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ جو 2001 میں بھی کچرا اٹھانے کا کام میئر کا نہیں تھا, وہ اس وقت ٹاؤنز کرتے تھے, 2013 کے قانون میں ڈی ایم سیز کرتی تھیں, ایون اس سے پہلے بھی جو 79 اور 83 میں تھا تب بھی یہ نہیں کرتے تھے. تو ہم نے اس میں بھی چیئرمین ان کو بنا کے اور کمشنر کراچی کو وائس چیئرمین بنا دیا. اسی طرح سکھر حیدرآباد کے میئر جو ہیں وہ بھی چیئرمین ہوں گے, وہاں جو ریجنل سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ ہوں گے ان کے, اور ان کے ساتھ ڈپٹی کمشنر جو ہیں وائس چیئرمین ہوں گے. ہم نے ٹاؤنز بنا دیے کراچی میں اپوزیشن کی جماعتوں کی سفارش پر. میں یہ بات بار بار کہہ چکا ہوں کہ مجھ سمیت پارٹی کے اندر کئی دوستوں کا یہ خیال تھا کہ ہمیں ڈی ایم سی سوٹ کرتی ہیں اور ڈی ایم سیز ہونی چاہیے, لیکن پارٹی لیڈرشپ کا, چیف منسٹر صاحب کا, کیبنٹ کا یہ فیصلہ تھا کہ نہیں, اگر جماعتوں کی اکثریت یہ کہتی ہے کہ ٹاؤنز ہونے چاہیے تو ہم ٹاؤنز بنا لیتے ہیں, اور وہ ٹاؤن انہوں نے بنا دیے ہیں. ہم نے صوبہ سندھ کے 10 محکمے ایسے کر دیے ہیں جو ان بلدیاتی نمائندوں کو رپورٹ کریں گے, اور ان میں پولیس, ایجوکیشن اور ہیلتھ شامل ہے. اس کے علاوہ اور بھی محکمے ہیں. تو یہ 3 اہم ترین محکمے جو ہیں وہ ہم نے کر دیے جو پہلے اس قانون کے اندر نہیں تھے. ہم نے پراپرٹی ٹیکس کی کلیکشن جو ہے وہ بھی لوکل کاؤنسلز کو دے دی ہے, اور امید ہے کہ یہ کلیکشن بہتر ہوگی, اور ان کے جو ریونیو کلیکشن کا نظام جو نسبتاً پہلے بہت برا رہا ہے وہ اس سے بہتر ہو جائے گا. تو بہت ساری چیزیں ہم ایسی کر رہے ہیں جس سے اس نظام میں بہتری لائی جا سکے. صرف ایک چیز جس پر وہ اعتراض کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم نے شاید ہیلتھ اور ایجوکیشن جو بہت کم پیمانے پر بلدیہ کے پاس تھا وہ لے لی ہیں. تو اس کے پیچھے بھی نیک نیتی ہے. اس کا سبب یہ ہے کہ جو ہاسپٹلز ہیں, خاص طور پہ کراچی میں جو 3-4 ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ وہ جس انداز میں چلائے جانے چاہیے تھے, جس انداز میں کراچی کے شہریوں کی وہ خدمت کر سکتے ہیں, اس انداز میں نہیں ہو رہا, اس لیے کہ ریسورسز کی شاید ان کے پاس کمی ہے. ہماری خواہش یہ ہے کہ عباسی شہید ہاسپٹل ہو, کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیزز ہو, صوبراج میٹرنٹی سینٹر ہو, یا میٹرنٹی ہاسپٹل ہو, یا اور اس قسم کے ادارے ہوں, ان کو ہم اچھے پیمانوں پر لے کر آئیں, اس کا اسٹینڈرڈ جو ہے بہتر کریں, اور کراچی کے لوگوں کو علاج کی بہتر سہولتیں دیں. یہ ایسے ادارے نہیں ہیں جہاں سے سندھ حکومت کو آمدنی ہونی ہے. یا اسکول جو بلدیہ کے پاس تھے ان کی حالت بہت خراب ہے, وہاں ٹیچرز نہیں ہیں, تنخواہیں لوگوں کو نہیں ملتی ہیں, گوسٹ امپلائیز ہیں, بہت سارے ایسے مسائل ہیں جس کی بنا پر وہ کام ٹھیک نہیں کر پا رہے ہیں. ہم نے یہ سوچ کر کہ ان اداروں کو ٹھیک کرنا ہے, ہم نے اس کے اوپر پیسہ لگانا ہے, اور وہ چیزیں لی ہیں. اس کے علاوہ کوئی ایک چیز نہیں ہے جس پر یہ اعتراض اٹھایا جا سکے کہ ہم نے ان سے کوئی اختیارات واپس لیے ہیں. اختیارات میں اضافہ ہوا ہے, اور مزید اختیارات ہم نے ان کو دیے ہیں. جو ایک بات اور ہے, اور وہ شاہ صاحب نے بھی پہلی اپنی تقریر میں جو اسمبلی میں کہی جب ہم ترمیم کر رہے تھے پہلے موقع پہ, اس کے بعد جب اجلاس ختم ہوا, اس سارے شور ہنگامے کے بعد, تو ناصر شاہ صاحب نے اور میں نے پریس کانفرنس کی, اس کے بعد چیف منسٹر نے پریس کانفرنس کی ہیں, اس کے بعد ہم نے کئی مرتبہ بات کی. ہر موڑ پر, ہر موقع پر, ہر لمحے پر ہم نے یہ کہا ہے کہ یہ آسمانی صحیفہ نہیں ہے, قانون کے اندر بہتری کی گنجائش ہر وقت رہتی ہے, اور ہم کسی بھی مناسب ترمیم کو, رائے کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن ایک چیز ان کو سمجھنی چاہیے, دیکھیں پنجاب میں جو بلدیاتی قانون آیا ہے وہ آرڈیننس کے ذریعہ ہے, اسمبلی میں پیش نہیں ہوا, کوئی ڈیبیٹ نہیں ہوئی, کسی اپوزیشن سے رائے نہیں لی گئی. تو پہلے تو وہ بڑا سوالیہ نشان ہے کہ یہاں اسمبلی میں آتا ہے تب بھی آپ کو اعتراض ہے, وہاں اسمبلی میں نہیں آتا ہے. مجھے یہ حق نہیں پہنچتا کہ میں پنجاب کے اوپر مسلط کروں کہ تم یہ قانون کرو, اپنے صوبے میں رائج کرو. میں نہیں کر سکتا ہوں, رائے دے سکتا ہوں, ان کے قانون پر تنقید کر سکتا ہوں, ان کو تجویز دے سکتا ہوں, وہ مانتے ہیں وہ نہیں مانتے ہیں ان کی مرضی ہے, ان کی اکثریت ہے اسمبلی میں. اسی طرح اسلام آباد میں بھی آرڈیننس کے ذریعے بلدیاتی نظام جو ہے وہ قانون جو ہے وہ بنایا گیا ہے. میں مسلط نہیں کر سکتا ہوں, میں رائے دے سکتا ہوں, میں تنقید کر سکتا ہوں, میں تجویز دے سکتا ہوں. اسی طرح اگر سندھ اسمبلی کے اندر پیپلز پارٹی کی اکثریت ہے, ہم تجاویز ماننے کو تیار ہیں, ہم اچھی رائے کا احترام کریں گے, لیکن ہم پر کوئی قانون مسلط تو نہ کیا جائے نا. پی ٹی آئی بیٹھ کے ہمیں یہ تو نہیں کہہ سکتی کہ جناب یہ قانون ہے اور یہ قانون بنائیں, یا ایم کیو ایم ہمیں یہ نہیں کہہ سکتی کہ جی یہ قانون ہے یہ قانون نہ بنائیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ تھوڑا ریزنیبل ہو کر اگر وہ